अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, कन्फेशन पे मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ। एडमिशन पे भी बात करूँगा आइंदा दिनों में। इससे हट के एक बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक था कि एडमिशन और कन्फेशन एक कॉमन सुनने वाले के लिए दोनों एक ही तरह की टर्म्स लगती हैं। एडमिशन में भी सर्टन फैक्ट्स हम एडमिट करते हैं, मान लेते हैं, कुछ हक़ाइक़ व वाक़यात, और इसी तरह कन्फेशन में भी हम कुछ हक़ाइक़ वाक़यात मानते हैं और उनकी लायबिलिटी एक्सेप्ट करते हैं और ख़ुद को डिस्क्रिमिनेट करते हैं। तो सवाल ये उठता है कि अगर ये दोनों ही कुछ रियलिटीज़ एक्सेप्ट करने के हवाले से डील करते हैं तो दोनों में डिफरेंस क्या है। आज इनके कुछ डिफरेंसेस पे बात करेंगे। मैंने एक उसको सिस्टमेटिकली राइट डाउन कर लिया है। थोड़ी सी वजाहत मैं ये कर दूं बिफ़ोर गोइंग फर्दर कि एडमिशन जो है वो एक सिविल टर्मिनोलॉजी है और सिविल केसेस में यूज़ होती है, और कन्फेशन जो है वो क्रिमिनल केसेस में यूज़ होती है। पहले डिफरेंस की तरफ जाते हैं कि जी वो पहले मैं बात कर चुका हूँ कि ये कन्फेशन क्रिमिनल में और वो सिविल में होता है। सेकंड पे जाते हैं कि एडमिशन जेन्युइन फॉर्म में होता है और जो कन्फेशन है वो एक स्पीशी है एडमिशन की ही। अब मैं इसको समझा इस तरह सकता हूँ कि बुनियादी टर्म अगर देखी जाए तो वो एडमिशन ही है। इतराफ़ जुर्म जो है वो इसकी स्पीशी है और इसकी एक ब्रांच है, अगर हम इसको थियोरेटिकली देखें तो। थर्डली, एडमिशन जनरली प्लीडिंग्स में किया जाता है। जो आपका दावा जवाब दावा है उसमें कुछ फैक्ट्स एडमिट किए जाते हैं। एडमिशन वहाँ पे होता है। वेयर एज जो कन्फेशन है वो मैजिस्ट्रेट के सामने होता है आज़ाद मर्ज़ी से, और उसमें अपने आप को हार्म पहुंचाने वाली कोई स्टेटमेंट दी जाती है जिससे उस केस की लायबिलिटी उस पर शिफ्ट हो जाती है। मिसाल के तौर पे अगर एक शख्स मान लेता है कि जी ये जुर्म मैंने कमिट किया है, तो उसने अपने आप को नुकसान पहुंचाया है वो स्टेटमेंट दे के। इन अदर सेंस जो एडमिशन है वो इस तरह का कोई डायरेक्ट हार्म उसको नहीं पहुंच रहा होता, सर्टन फैक्ट्स एडमिट करता है, कुछ लाइबिलिटीज सिविल वो एडमिट कर सकता है एडमिशन में। अब एडमिशन जनरली सिविल लाइबिलिटी और राइट होता है जो किसी दूसरे बंदे का होता है, उसके हवाले से एडमिसिबिलिटी होती है उसकी। मिसाल के तौर पे एक दावा आ गया किसी भी ज़मीन से रिलेटेड, फ़र्ज़ करें उसकी पोजीशन का दावा है, कब्ज़े का दावा है, और जो डिफेंडेंट है वो जवाब दावे में एडमिट कर लेता है कि जी ये प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा उसी शख्स का है, तो डायरेक्टली अब वो सिविल लाइबिलिटी एडमिट कर रहा है किसी दूसरे बंदे की, तो ये एडमिशन है। इसी तरह कन्फेशन जो है वो अक्यूज़ किसी किस्म की कोई लाइबिलिटी एडमिट नहीं करता, बल्कि ख़ुद को नुकसान पहुंचाता है वो स्टेटमेंट दे के। लाइबिलिटी वो एडमिट नहीं करता किसी किस्म की भी कोई सिविल लाइबिलिटी। हाँ, अपना रोल एडमिट कर सकता है किसी क्राइम में, क्राइम की अक्रंस को एडमिट कर सकता है, मान सकता है और अपना जुर्म कन्फेस कर सकता है, लेकिन कोई सिविल लाइबिलिटी टाइप चीज़ उसमें नहीं होती। पांचवा फ़र्क दोस्तों, इसमें आर्टिकल 30 डील करता है, डिफ़ाइन करता है एडमिशन को, और कन्फेशन जो है वो बेसिकली कहीं भी डिफ़ाइंड नहीं है कानून में। कानून की किसी बुक में कन्फेशन की एग्जैक्ट डेफिनेशन मौजूद नहीं है। हाउएवर जो कुछ कानूनदान हैं दुनिया में उन्होंने इसको डिफ़ाइन करने की कोशिश की है, और वो डेफिनेशंस आलमोस्ट माइनर डिफरेंसेस के साथ सेम ही हैं। नंबर 6, एडमिशन जो है वो कहीं भी किसी भी विटनेस के हवाले से ज़रूरी नहीं है कि कोई गवाह आए और वो उसको एडमिट करे कोर्ट में, और इस तरह का किसी किस्म का कोई सीन नहीं होगा, और ना ही कोई ऐसा कोई ख़ास तरीक़ाकार मौजूद है एडमिशन करने के लिए।
اس کے بالکل برعکس کنفیشن میں ایک پورا پروسیجر موجود ہے اور کچھ ریکوائرمنٹس ہیں جو سیکشن 164 364 اور 533 کرمنل پروسیجر کوڈ میں کچھ شرائط موجود ہیں، اور اس کے علاوہ آرٹیکل 37 جو ہے قانون شہادت آرڈر 1984 کا، وہ ڈیل کرتا ہے، اور اس میں کسی قسم کا کوئی بھی وہ پروسیجر فالو کرنا پڑے گا، اور کوئی بھی اس کی گواہ کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن جنرلی ایڈمیشن میں بھی گواہ کی ایسا ضرورت نہیں ہوتی، لیکن اگر کوئی گواہ اس ایڈمیشن کے میں پیش کرنا ہو تو وہ کیا جا سکتا ہے۔ ایڈمیشن کین ناٹ بی ریٹریکٹڈ بٹ اٹ از این اسٹاپل اگینسٹ دا میکر۔ اب اگر کوئی پارٹی ایک دفعہ کوئی سرٹن فیکٹس ایڈمٹ کر لیتی ہے تو پھر اس سے ریٹریکٹ نہیں کر سکتی، اس سے مکر نہیں سکتی، اور یہ اس کے اگینسٹ ایسٹاپل بن جاتا ہے۔ ایسٹاپل پہ میں ویڈیو بنا چکا ہوں۔ تو اس کے بالکل برعکس جو کنفیشن ہے وہ اس کو ریٹریکٹ بھی کیا جا سکتا ہے، اور وہ اس کو ختم بھی کیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر وہ آزاد مرضی سے نہیں ہوا، اس میں کسی قسم کی کوئی تھریٹ دی گئی تھی، اس کو دھمکی تھی، کوئی لالچ دیا گیا تھا، یا کوئی وعدہ کیا گیا تھا کوئی اس کو بینیفٹ پہنچانے کا، یا کسی نقصان سے بچنے کے لیے اس نے کوئی کنفیشن کیا ہے، تو پھر وہ اس سے ریٹریکٹ کر سکتا ہے، اور اس بنیاد پہ کنفیشن ختم ہو سکتا ہے۔ لیکن ایڈمیشن ایز سچ جب ایک دفعہ ہو جاتا ہے تو پھر اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ ایڈمیشن کہیں بھی ہو سکتا ہے، پولیس کے سامنے بھی ایڈمٹ ہو سکتا ہے، ڈاکٹر کے سامنے ہو سکتا ہے، کسی پرائیویٹ پرسن کے سامنے ہو سکتا ہے، عدالت میں ہو سکتا ہے۔ ایڈمیشن کی ایز سچ کوئی بھی وہ بائنڈنگ نہیں ہے، جبکہ جو کنفیشن ہے، جوڈیشل کنفیشن، وہ صرف کورٹ میں ہوتا ہے، اور پولیس آفیسر کتنے بھی ہائی رینک کا ہو وہاں پہ وہ موجود ہوگا تو وہ کنفیشن نہیں ہے، اس کی موجودگی نہیں ہونی چاہیے، جبکہ ایز سچ کوئی بھی کنڈیشن ایڈمیشن میں نہیں ہے۔ اب آرٹیکل 30 سے 36 ڈیل کرتا ہے ایڈمیشن کے حوالے سے قانون شہادت آرڈر کا، اور اسی طرح آرٹیکل 32 سے 40 ڈیل کرتا ہے قانون شہادت آرڈر کا کنفیشن کو۔ And admission can be made by the party himself or by his pleader or his attorney, by legal representative or anybody whose interest is present in it, even in certain cases. اب ایڈمیشن کے لیے اس قسم کی کوئی بائنڈنگ نہیں ہے کہ جو شخص ڈائریکٹلی جو انوالو ہے وہی کرے، وہ شخص خود کر سکتا ہے، اس کا وکیل ایڈمیشن کر سکتا ہے، اس کے لیگل ریپرزنٹیٹیو ایڈمیشن کر سکتے ہیں، لیکن کنفیشن کے لیے ضروری ہے کہ کنفیشن وہ شخص خود ہی کر سکتا ہے جو ایکیوزڈ ہو، کوئی بھی اوفینس کرنے کے حوالے سے گلٹی ہو، کوئی دوسرا شخص اس کے لیے کنفیشن نہیں کر سکتا۔ In admission, if a party admits any liability towards himself or against any other party, it would be proved or considered conclusive piece of evidence. اب ایڈمیشن میں کوئی بھی پارٹی جب کوئی چیز ایڈمٹ کر لیتی ہے، کوئی لائبلٹی اپنی طرف ایڈمٹ کر لیتی ہے، مان لیتی ہے، تو وہ پھر اس کی حد تک جو ہے وہ کنکلوسیو پیس آف ایویڈنس ہوگا، اس میں پھر کسی قسم کے اور ایویڈنس کی ضرورت نہیں ہوگی، جبکہ آرٹیکل 43 کے مطابق جو ایکیوز پرسن ایویڈنس دیتا ہے اپنے خلاف وہ کنکلوسیو ہوگی، لیکن جو کو ایکیوزڈ ہوگا اس کی حد تک وہ صرف سرکمسٹانشل ایویڈنس ہوگی، اس کی حد تک وہ کنکلوسیو ایویڈنس نہیں ہوگی۔ لیکن اگر ایڈمیشن میں اگر کوئی شخص کوئی ایڈمٹ کر لیتا ہے تو پھر اس کے ساتھ جتنے بھی انٹرسٹ وابستہ ہیں دوسرے لوگوں کے، وہ اس کی حد تک بھی بائنڈنگ ہو جائے گا وہ ایڈمیشن، لیکن یہاں پہ صرف بائنڈنگ اس کی اپنی حد تک ہے، اور باقیوں کی حد تک وہ سرکمسٹانشل یا واقعاتی شہادت ہوگی، باقی اور شہادت بھی اس کے ساتھ ریکوائرڈ ہوگی، جبکہ ایڈمیشن میں ایسی کوئی شہادت ریکوائرڈ نہیں ہوگی۔ ایڈمیشن نارمل حالات میں
کیا جا سکتا ہے ویئر نو اپلیکیشن آف تھریٹ انڈیوسمنٹ پرومس جنرلی آبجیکٹڈ. تو ایڈمیشن میں آپ اس بنیاد پہ ایڈمیشن کو چیلنج نہیں کر سکتے کہ جی کوئی تھریٹ تھی یا اس کو لالچ دیا گیا تھا، پرومس تھا یا کوئی بھی اس قسم کا آپ عذر نہیں لے سکتے اگر ایک دفعہ ایڈمیشن ہو گیا. جبکہ کنفیشن میں آپ یہ سارے عذرات اس کی ایڈمیسیبلٹی کے حوالے سے آپ لے سکتے ہیں. اور ہر قسم کا جو بھی، مثال کے طور پہ یہ کہ بندہ ڈرنک تھا اور یا اس سے سیکریسی کا وعدہ کیا گیا تھا اور اس پہ اس نے وہ چیزیں کنفیس کی تھیں، یا اس کو وہ ڈسیپشن کا شکار ہوا ہے اسے مطلب دھوکہ دہی سے، یا اس کی کنسیپٹ کچھ اور تھا بتانے کا، اس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ اس کے خلاف یہ یوز ہوگا. تو یہ سارے عذرات لے کے کنفیشن جو ہے وہ اس کی ایویڈنسی ویلیو کو کم کیا جا سکتا ہے، جبکہ ایسا سول کیسز میں نہیں ہے. یہ چند ایک ڈفرینسز تھے. ہوپفلی میں نے کنکلوڈ کیا ہے اس کو ہر اینگل سے. اس کے علاوہ شاید ہی کوئی اور ڈفرینس دونوں میں موجود ہو. امید ہے آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.